الحمد الحمد اللہ رب العالمين وسلاۃ والسلام علیہ سید والمرسلین فاؤز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کہ جو رب کائنات ہے جو حالک کائنات ہے جو مالک کائنات ہے اور قیامت کے دن کا مالک ہے اور اس کے پیارے محبوب محبوب حبیب لبیب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ احمد مجتبہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر کروڑوں درود و سلام آج کا موضوع ہے قیامت کب آئے گی یہ ایک دلچسپ اور بہت پرکشش سوال ہے عموماً لوگ اس سوال میں دلچسپی لیتے ہیں جاننا بھی چاہتے ہیں کہ آخر قیامت کب آئے گی کیا آپ کو معلوم ہے کہ قرآن کریم نے اس سوال کا بالکل واضح جواب دیا ہے ایک مرتبہ غیر مسلموں نے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال پوچھا تھا تو قرآن کریم نے اس کا جواب دیتے ہوئے فرمایا یس کا انسا عتی عشان آپ سے قیامت کے متعلق مطلب سوال کرتے ہیں اس کے قائم ہونے کا وقت کب ہے اس سوال کا جواب اللہ پاک نے کیا دیا فرمایا لا الا بغتہ تم پر وہ اچانک ہی آ جائے گی معلوم ہوا قیامت اچانک آئے گی اس لمحے آئے گی کہ لوگوں کو وہم و گمان بھی نہیں ہوگا اللہ اکبر آج کل سائنس نے ترقی کر لی ہے عام طور پر بہت ساری چیزوں کی پیشین گوئی کر دی جاتی ہے محکمہ موسمیات بتا دیتا ہے کہ فلاں وقت بارش کے انکانات ہیں فلاں دن طوفان آ سکتا ہے فلاں وقت سمندری طوفان آئے گا فلاں دن فلاں وقت سورج گرین لگے گا مگر عن قریب کائنات کا سب سے بڑا حادثہ رونما ہونے والا ہے کوئی سائنس کوئی ٹیکنالوجی ریڈار سیٹلائٹ وغیرہ وغیرہ کوئی بھی چیز اس حادثے کا پیشگی اشارہ نہیں دے گی لوگوں کے وہم و گمان میں بھی نہ ہوگا اچانک بالکل اچانک سورج اور چاند بے نور ہو جائیں گے ستارے بارش کی طرح زمین پر گرنے لگیں گے بڑے بڑے سیارے آپس میں ٹکرا کر تباہ ہو جائیں گے اور زمین شدید ترین زلزلے کے ساتھ لرزہ اٹھے گی زلزلے کے ساتھ لرز اٹھے گی حدیث کریمہ میں دو شخص بازار میں ہوں گے ایک کپڑا خرید رہا ہوگا دوسرا بیچ رہا ہوگا دکاندار کپڑا کھول کر دکھا رہا ہوگا ابھی یہ سودا کر نہیں پائیں گے کپڑے کو واپس لپیٹ نہیں پائیں گے کہ قیامت آ جائے گی اللہ اکبر مزید ارشاد ہوا ایک دن ایک آدمی بیٹھا کھانا کھا رہا ہوگا یہ لکمہ توڑے گا ابھی منہ تک نہ لے جائے گا کہ قیامت قائم ہو جائے گی اللہ اکبر یعنی قیامت اتنی اچانک آئے گی پہلے سے کوئی پیشین گوئی نہیں ہوگی کوئی اشارہ نہیں ہوگا لوگ قیامت سے بے فکر دنیا کی لذتوں میں مگن ہوں گے کہ ان کے چند ہی لمحوں میں یہ عظیم اور خوفناک حادثہ ہوگا اور قیامت برپا ہو جائے گی اللہ اکبر اس سے ہمیں کیا معلوم ہوا ہے کہ قیامت آنے کی ایک بنیادی نشانی غفلت ہے لا پرواہی ہے دین سے دوری ہے اللہ اور اس کے رسول کو یاد سے دوری ہے قیامت اس وقت آئے گی جب لوگ اس سے بالکل غافل ہوں گے اپنی دنیا میں مصروف دنیاوی لذتوں میں مگن اور نہ جانے کیسے کیسے, کیسے کاموں میں مصروف ہوں گے قیامت کی طرف کسی کا دھیان ہی نہیں ہوگا اس وقت قیامت آ جائے گی اللہ ہو افسوس آج اگر ہم غور کریں تو قیامت کی یہ نشانی کافی حد تک پوری ہوتی دکھائی دے رہی ہے نفسا نفسی کا دور ہے آہ اب قبروں آخرت اور قیامت سے غفلت بہت عام ہے اب ہم دنیا میں ایسے رہتے ہیں گویا ہم نے کبھی مرنا ہی نہیں یہاں سے جانا ہی نہیں قیامت آنی ہے ضرور آنی ہے آ کر ہی رہنی ہے ہم سب یہ جانتے ہیں مانتے بھی ہیں اس کے باوجود غفلت چھائی ہوتی ہے صبح اٹھنے سے لے کر رات سونے تک بس دنیا دنیا اور دنیا ہی کی فکر ہے قیامت کے متعلق تو خیال بھی نہیں آتے یوں سارا دن کھیل کود میں گزر کر غفلت کی نیند سو جاتی ہیں اللہ دن لہو میں کھونا تجھے شب صبح تک سونا تجھے شرم نبی خوف خدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں ان فضولیات میں کٹا رات بھر غفلت کی نیند سوئے رہے نہ دن میں خدا کی یاد نہ رات کو عبادت کا وقت نہ شرم نبی نہ خوف ہدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں اللہ اکبر اللہ تبارک و تعالی ہمیں فکر آخرت عطا فرمائے اللہ ہمیں ہر وقت قیامت کی فکر عطا فرما اور اس کے لیے تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما واخر دعوانا ان الحمد اللہ رب العالمین